जी वेलकम बैक नाजीन। ब्रेक पे जाने से पहले आपने देखा और सुना कि हमारे साथ बसम मदत में इस महफिल में हमारे साथ शरीक थे ऑनलाइन कनाडा से शार अलबैर जनाब जफर अब्बास जफर, और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे मेहमान, हमारे रूह रवान और हमेशा हमारे साथ रहते हैं और मौला इनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए, सैयद मेहदी। और प्रोग्राम को हम आगे बढ़ाते हैं इंशाल्लाह और आपको हम और भी हमारे जो ज़ाकिर अहले बैत हैं जनाब ऑनलाइन जो हम लेंगे इंशाल्लाह वो भी इंशाल्लाह इस बज़्म में शरीक होंगे। तो हम मैं चलता हूँ जनाब मेहदी की जानब के, जनाब मेहदी साहब आप कोई कलाम पेश करें जब बतौर मौला गाज़ी अब्बास की शान में। अब्बास दस्ते बाजुए सुल्ताने करबला, अब्बास दस्ते बाजुए सुल्ताने करबला, रोशन है जिस शम्मे शबिस्ताने करबला, जिसके लहू से सुर्ख है दामाने करबला, जिसकी वफा है आज भी उनवाने करबला, जिसकी वफा है आज भी उनवाने करबला, उसने अमल से जिसने सवारा हयात को, उसने अमल से जिसने सवारा हयात को, ठुकरा दिया था प्यास में जिसने फुरात को, ठुकरा दिया था प्यास में जिसने फुरात को, जो पास बाने शम्मे सदाखत है आज भी, जो पास बाने शम्मे सदाखत है आज भी, जो दामने हयात की दौलत है आज भी, जिसका ख्याल रूहे इबादत है आज भी, हासिल वफा को जिसकी हिमायत है आज भी, हासिल वफा को जिसकी हिमायत है आज भी, मुट्ठी में जिसकी आज दिले कायनात है, मुट्ठी में जिसकी आज दिले कायनात है, अब जिसके बाजुओं की कमाई फुरात है, अब जिसके बाजुओं की कमाई फुरात है, जिसने सिखाया दहर को ईसार का चलन, जिसके लहू से फूल खिले हैं चमन चमन, जिसकी वफा है मिल्लते बैजा का बांकपन, हर दिल में जिसका पाक तसव्वुर है जूफिगन, हर दिल में जिसका पाक तसव्वुर है जूफिगन, अब तक जहां में जिसका अलम सरबलंद है, अब तक जहां में जिसका अलम सरबलंद है, इस्लाम जिसके खून का एहसान मंद है, इस्लाम जिसके खून का एहसान मंद है, अब्बास फ़ख्रे नौए बशर जाने मशरखैन, अब्बास फ़ख्रे नौए बशर जाने मशरखैन, उम्मुल बनी का लाल तो हैदर का नूर ऐन, उम्मुल बनी का लाल तो हैदर का नूर ऐन, ज़ैनब के दिल की आस सकीना के दिल का चैन, ज़ैनब के दिल की आस सकीना के दिल का चैन, सूरत में बूतुराब तो किरदार में हुसैन, सूरत में बूतुराब तो किरदार में हुसैन, ईसार का इमाम वफा का रसूल है, ईसार का इमाम वफा का रसूल है, खुशबू बता रही है कि इस्मत का फूल है, खुशबू बता रही है कि इस्मत का फूल है, अब्बास दस्ते बाजुए सुल्ताने करबला, जज़ाकअल्लाह मेहदी भाई, आपने बबुल हवाइज गाज़ी अब्बास सरकार का कलाम पेश किया।
اور مناظر محترم ہم دیکھ رہے ہیں بزم مدت, اور انشاءاللہ ہمارے ساتھ آن لائن گیسٹ موجود ہوں گے. ہم کوشش کر رہے ہیں کنٹرول روم سے کہ وہ رابطہ رکھیں. تو میں آپ نے اسی آپ کے ببل ہوائج کے کلام میں آگے بڑھاتا ہوں کہ مرکز عشق ہیں شبیر تو میں ہوں عباس, مرکز عشق ہیں شبیر تو میں ہوں عباس, اور جان اسلام اگر وہ ہیں تو پیکر عباس, جان اسلام اگر وہ ہیں تو پیکر عباس, اور نا خدا دین محمد کے حسین ابن علی, نا خدا دین محمد کے حسین ابن علی, کشتی امت آسی کی ہے لنگر عباس, کشتی امت آسی کی ہیں لنگر عباس, اور جان ساری میں بھی یکتائے زمانہ ہے تو, جان ساری میں بھی یکتائے زمانہ ہے تو, آج تک کوئی نہ نکلا تیرا ہم سر عباس, آج تک کوئی نہ نکلا تیرا ہم سر عباس, اور ختم ہوتی ہے وہیں جا کے وفا کی منزل, ختم ہوتی ہے وہیں جا کے وفا کی منزل, جس جگہ پر ہے تیرا روضہ اطہر عباس, سبحان اللہ, جس جگہ پر ہے تیرا روضہ اطہر عباس. میرا خیال ہے کہ تو اور آخر میں بسم اللہ کہ صدقہ صدقے دل سے جو مصیبت میں پکارے شہدا, صدقے دل سے جو مصیبت میں پکارے شہدا, اس کی امداد کو آتے ہیں برابر عباس, سبحان اس کی امداد کو آتے ہیں برابر عباس, سبحان اللہ, اللہم صلی اللہ علی محمد و جل فرجہم. ناظرین محترم آپ نے دیکھا سنا ہمارے ساتھ اس وقت ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود سید مہدی, اور آن لائن گیسٹ ہمارے ساتھ ظفر عباس ظفر نے اس پروگرام میں شرکت کی, اور ہم ذکر محمد و آل محمد کوشش کر رہے ہیں کہ سب مل جل کر کریں, اور کنٹرول روم سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے مہمان سے رابطے کی کوشش کر رہے ہیں. تو مہدی بھائی جب تک وہ رابطے کی کوشش کر رہے ہیں تو میں چاہوں گا کہ پروگرام کو قاصد السلام جاری ساری رکھیں, ذکر محمد و آل محمد رکنے نہ پائے. تو میں چاہتا ہوں کہ کوئی کلام اگر آپ کے پاس ہے تو آپ بطور خاص پیش کریں. جزاک اللہ. محمد و آل محمد و جل فرج. مومن کے حق میں زادے سفر ذکر اہل بیت, مومن کے حق میں زادے سفر ذکر اہل بیت, قرآن کی آیتوں کا سفر ذکر اہل بیت, قرآن کی آیتوں کا اثر ذکر اہل بیت. دشمن یہ کہہ رہا ہے نہ کر ذکر اہل بیت, ذاکر کی زندگی ہے مگر ذکر اہل بیت, محروم ذکر آل کو جوہر کہاں ملا, محروم ذکر آل کو جوہر کہاں ملا, دنیا نے تخت لے لیا منبر کہاں ملا, دنیا نے تخت لے لیا منبر کہاں ملا, خلقت کے حق میں لطف خدا ذکر اہل بیت, مقصود خاص رب اولا ذکر اہل بیت, قرآن کی آیتوں میں ہے کیا ذکر اہل بیت, از فرش تا بہ عرش خدا ذکر اہل بیت, آ کر ادب سے در پہ ستارہ ٹہر گیا, آ کر ادب سے در پہ ستارہ ٹہر گیا, حد ہو گئی کہ عرش سے قرآن اتر گیا, حد ہو گئی کہ عرش سے قرآن اتر گیا, ایمان کی بقا کا سبب ذکر اہل بیت, ایمان کی بقا کا سبب ذکر اہل بیت, انسان کی زندگی کا ادب ذکر اہل بیت, سب سے بڑی عبادت رب ذکر اہل بیت, روزہ ہو یا نماز ہو سب ذکر اہل بیت,
بیت یاد علی نماز میں روح قیام ہے، یاد علی نماز میں روح قیام ہے، اور حاصل نماز درود و سلام ہے، اور حاصل نماز درود و سلام ہے۔ مشکل جو فکر کی ہو تو حل ذکر اہل بیت، مشکل جو فکر کی ہو تو حل ذکر اہل بیت، ہم کو ملا دعاؤں کا پھل ذکر اہل بیت، ہے لاکھ نعمتوں کا بدل ذکر اہل بیت، اعمال سب ہیں خیر عمل ذکر اہل بیت، مدح علی میں جوش پیمبر بھی یاد ہے، مدح علی میں جوش پیمبر بھی یاد ہے، وہ دھوپ وہ غدیر کا منبر بھی یاد ہے، وہ دھوپ وہ غدیر کا منبر بھی یاد ہے، وہ دھوپ وہ غدیر کا منبر بھی یاد ہے۔ اللہم صلی اللہ محمد والے محمد وعجل فرج، جزاک اللہ مہدی بھائی آپ نے کلام پیش کیا بطور خاص۔ اور ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر کینیڈا سے ہمارے ذاکر اہل بیت، بہت پرام سے ہمارے ساتھ شرکت کی انہوں نے ہمیشہ کی طرح، اور مولا ان توفیقات میں اضافہ فرمائے، سلامت رکھے، ہمارے ساتھ موجود ہیں وجی مصطفیٰ، سلام عرض کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وجی بھائی بہت شکریہ آپ کا، آپ اتنے مصروف رہتے ہیں لیکن آپ نے وقت نکالا، تہے دل سے مشکور ہیں ہم دیٹ ٹیلی ویژن کی جانب سے بھی اور اپنی جانب سے بھی۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، اور ذکر اہل بیت آپ اسی طرح کرتے رہیں۔ بہت شکریہ، بڑی رعایت آپ کی محبت ہے، اور بس دعا کہوں کہ انشاءاللہ اسی طرح سے ہمیں یہ سعادت نصیب ہوتی رہے۔ جزاک اللہ۔ تو آج بارگاہ امامت میں، بارگاہ محمد والے محمد میں آج کوئی آپ کوئی خاص کلام مومنین کو پیش کریں گے آج؟ جی ضرور، میں مناسبت سے پنجتن پاک کی شان کی مناسبت سے، اور خصوص مولا علی علیہ السلام اور مولا حسین علیہ السلام کی مناسبت سے میں سلام آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا، جو کہ بعنوان اور بالخصوص حوالہ ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا، نظر و علاوہ کی علی کی نبادہ۔ جزاک اللہ۔ وجی بھائی سے پہلے کہ آپ کلام پیش کریں، آپ سے جاننا چاہیں گے کہ کینیڈا میں آپ، ابھی ہم نے شاعر اہل بیت جناب ظفر با ظفر کو بھی لیا، تو آپ بھی وہاں پہ موجود ہیں، تو وہاں پہ بھی آپ کی مصروفیات ماشاءاللہ سے اس حوالے سے کافی رہتی ہوں گی۔ جی بہت ادب اور محبت کے ساتھ سلسلہ کچھ یوں رہتا ہے کہ بہت زیادہ محافل میں شرکت میری اس حوالے سے، کیونکہ میں یہاں ساسکاچوان میں ہوتا ہوں، ساسکاچوان میں، تو بہت زیادہ تو شرکت میری نہیں ہو پاتی، بالعموم اور بالخصوص اس طرح کی محافل زیادہ تر ٹورانٹو میں اور دوسرے پروونسز میں زیادہ ہوتی ہے۔ یہاں پہ اس قدر تو نہیں ہے معاملات جس قدر دوسرے پروونسز میں ہے، مگر جتنا ہو سکتا ہے اتنی شرکت ضرور کرتے ہیں، جو کمیونٹی بیسس پہ جتنے مواقع ملتے ہیں وہ ضرور اویل کرتے ہیں۔ ابھی تک بھائی سے جن کا آپ نے ذکر کیا اور باقی اور اساتذہ اس طرح سے ہیں، ان سے شوق تو ضرور ہے لیکن ابھی تک ملاقات کا سلسلہ کوئی ہوا نہیں۔ انشاءاللہ امید کرتا ہوں کہ کوئی موقع ملے تو۔ انشاءاللہ۔ جزاک اللہ۔ وجی بھائی ہم چاہیں گے کہ آپ جو بھی آپ کو کلام اس وقت آپ پیش کرنا چاہیں تو ہم صلوات پڑھتے ہیں، تو آپ کلام پیش کیجیے۔ جزاک اللہ۔ اللہم بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ جزاک اللہ۔ اس کلام کا عنوان، اس کلام کی جو زمین ہے وہ ہے النظر علی وجه علی بن عبادہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، واہ، تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، تیرا عشق ہے میری نماز ہے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، بے شک بے شک، تیرا عشق میں
میری نماز ہے. بے شک بے شک تو ہی بخش دیتا ہے شاہیاں. بے شک تو بڑا ہی بندہ نواز ہے. تجھے دیکھنا ہے وضو میرا, تو نبی کے کاندھے پہ ہو گئے, تو خدا کی مرضی دکھائی دے. تو نبی کے کاندھے پہ ہو گئے, تو خدا کی مرضی دکھائی دے. ماشاءاللہ جزاکاللہ. تیرے ہاتھ میں دو جہان ہے, تیرے ہاتھ میں دو جہان, تیرے ہاتھ میں دو جہان ہے. کہ نبی کی زلف دراز ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تجھے دیکھنا ہے وضو میرا, تیرا عشق میری نماز ہے. تو ہی بخش دے شاہیاں, تو ہی بندہ نواز ہے. تو نبی کی پشت پہ ہو گئے, تو نماز حق بھی رکی رہے. پوشت پہ ہو گئے, تو نماز حق بھی رکے رہے. تو حسین ہے, تو حسین ہے, تو حسین ہے, تو نماز کی بھی نماز ہے. دیکھنا ہے سلامت رہیے, سلامت رہیے ماشاء اللہ. تیرا عشق میری نماز ہے. جزاک اللہ. اور تیرے ماتم تیرے نہ گئے, تو جہاں سب سے عظیم ہے. تیرے ماتم تیرے ماتم تیرے نہ گئے, تو جہاں میں سب سے عظیم ہے. تیری بات کرنا نگر نگر, تیری بات کرنا نگر نگر, تیرے ماتم کا مزاج ہے. تیرے ماتم کا مزاج بہت خوب ہے. تجھے دیکھنا ہے وضو میرا, تیرا عشق میری نماز ہے. بے شک تو ہی بخش دیتا ہے شاہیاں, تو بڑا ہی بندہ نواز ہے. محمد صلی اللہ محمد جزاک اللہ. جی بھائی آپ نے بہت ہی شاندار کلام پیش کیا, مولا اپنی بارگاہ میں اسے قبول و منظور فرمائے.
ہم چاہیں گے کہ ہمارے پاس دو چار منٹ اور بھی ہیں تو آپ ایک کلام بطور خاص اور پیش کریں، مومنین کی نظر کریں، اور تاکہ تمام مومنین استفادہ حاصل کر سکیں، آپ کی آپ جو کلام پیش کریں. جی ضرور انشاءاللہ، میں نماز کے عنوان سے انشاءاللہ ایک کلام کے ایک تدریسی کلام کی سن اشعار آپ کی سماعت میں رکھتا ہوں. جزاک اللہ، بسم اللہ کیجیے. صلی اللہ محمد و آل محمد و جل فرح. ولی سے پوچھے فضیلت نماز پڑھنے کی، ولی سے پوچھے فضیلت نماز پڑھنے کی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جو کر رہا ہے مذمت نماز پڑھنے کی، جو کر رہا ہے مذمت نماز پڑھنے کی، اور یہی ہے اصل عبادت، یہی ہے اصل نماز، سکھا گئے ہیں جو صورت نماز پڑھنے کی، سکھا گئے ہیں جو صورت نماز پڑھنے کی، اور میں قبلہ رو تھا ذریعہ حسین سامنے تھی، میں قبلہ رو تھا ذریعہ حسین سامنے تھی، دوبالا ہو گئی لذت نماز پڑھنے کی، دوبالا ہو گئی لذت سبحان اللہ نماز پڑھنے کی، اور میرے امام چلے آؤ کب سے عیسیٰ کو، میرے امام چلے آؤ کب سے عیسیٰ کو، تمہارے پیچھے ہے حسرت نماز پڑھنے کی، تمہارے پیچھے ہے حسرت نماز پڑھنے کی، جزاک اللہ پوچھے فضیلت نماز پڑھنے کی، جو کر رہا ہے مذمت نماز پڑھنے کی، جزاک اور میرے امام چلے آؤ کب سے عیسیٰ کو، تمہارے پیچھے ہے حسرت نماز پڑھنے کی، بے شک اور اگر بغیر ولایت ہو پھر تو ٹھیک ہے یہ، اگر بغیر ولایت ہو پھر تو ٹھیک ہے یہ، نہیں ہے کوئی ضرورت نماز پڑھنے کی، جو کر رہا ہے مذمت نماز پڑھنے کی، علی سے پوچھے فضیلت نماز پڑھنے کی، در محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ محمد و آل محمد. جزاک اللہ، مولا سلامت رکھے آپ کو. وجہ پیش کیے بزم مدحت میں آج بطور خاص، ہم ہدایت علویہ کی جانب سے اور اپنی جانب سے آپ کے مشکور ہیں تہ دل سے کہ آپ نے اس میں شرکت کی. مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، انشاءاللہ آپ سے رابطے میں رہیں گے. اور ناظرین محترم ہمارے ساتھ تھے جناب وجی مصطفیٰ مہدی بھائی، ماشاءاللہ سے انہوں نے کلام پیش کیا واجبات کے حوالے سے. مولا سے دعا گو ہوں کہ مولا ہم اپنے واجبات جو ہیں وہ ادا کرتے رہیں، بے شک. اور ہمارے پاس چند منٹ ہے تو میں آخر میں چند اشعار پیش کروں گا مولا کی بارگاہ میں، اس کے ساتھ ہی ہم انشاءاللہ پروگرام کا اختتام بھی کریں گے. تو آپ کی اجازت سے میں کلام پیش کروں گا. ریحان ہاشمی کا کلام ہے، بسم اللہ. مثل فطروس ہوا
में रहते हैं, मिसल फितरुस हवा में रहते हैं, जिनके दिल कर्बला में रहते हैं। हाँ, जिनके दिल कर्बला में रहते हैं। हम मजादार शाह कर्बला सैयदा सैयदा की दुआ में रहते हैं। हाँ, सैयदा की दुआ में रहते हैं। आप जन्नत की फिक्र में रहिए, हम तो फिक्र अज़ा में रहते हैं। हाँ, सैयदा की दुआ में रहते हैं। जिस के घर पर आलम है गाजी का, हाँ वो शहरे वफा में रहते हैं। हाँ, वो शहरे वफा में रहते हैं। आप अरशम्स आबदी रेहान, आप अरशम्स आबदी रेहान, मोमिनों की दुआ में रहते की दुआ में रहते हैं। सैयदा सैयदा की दुआ में रहते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जल फरहम। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे थे बज़्मे मिदत। हमारे साथ इस वक्त बिल्कुल वक्त नहीं रहा हमारे पास, और हम आपके मशकूर हैं तहे दिल से कि मौला परवरदिगार आलम आपको हिफ्ज़ अमान में रखे, सलामत रखे। और इन दुआओं के साथ मैं हमारे स्टूडियो में गेस्ट जनाब सैयद मेहदी के भी शुक्रगुजार हूँ। मौला आपकी तौफीकात में शामिल फरमाए। हमारे साथ ऑनलाइन गेस्ट ज़फ़र अब्बास ज़फ़र कैनेडा से और वजी मुस्तफ़ा कैनेडा से शामिल हुए। मौला उनकी भी तौफीकात में शामिल फरमाए, सलामत रखे। और तमाम मोमिनीन को मौला सलामत रखे, कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। इन दुआओं के साथ आपसे इजाज़त चाहेंगे अगले हफ्ते तक के लिए। खुदा हाफिज़।